آج میں آپ کو ایسی حقیقت بتاؤں گی جو پیسے کے بارے میں اور سب کو سننی چاہیے۔ پیسے کی طاقت دیکھی ہے میں نے، جب جیب میں دم ہوتا ہے نا تب رشتے خود چل کے آتے ہیں۔ جس دن جیب خالی ہو اس دن اپنے بھی اجنبی بن جاتے ہیں۔ پیسہ ہو تو فون بجتے ہیں، پیسہ نہ ہو تو نام بھی سین پر رہ جاتے ہیں۔ پیسہ ہو تو آواز میں وزن ہوتا ہے، نہ ہو تو سچ بھی ہلکا پڑ جاتا ہے۔ غریب صحیح بولے تو سمجھایا جاتا ہے، امیر غلط بولے تو بھی سر ہلایا جاتا ہے۔ پیسہ آدمی نہیں بدلتا، بس لوگوں کا اصلی چہرہ دکھاتا ہے، اور جس کے پاس نہیں ہوتا اسے ہر بات ثابت کرنی پڑتی ہے۔ جس کے پاس پیسہ ہو اس کے پاس عزت اپنے آپ چلی آتی ہے۔ پیسہ ہو تو علاج آسان، انصاف آسان اور سپنے زندہ رہتے ہیں۔ پیسہ نہ ہو تو بیماری بوجھ بن جاتی ہے، انصاف دور چلا جاتا ہے اور سپنے پہلے ہی مر جاتے ہیں۔ سب کہتے ہیں کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، پر جب ضرورت پڑتی ہے تو سب سے پہلے پیسہ ہی یاد آتا ہے۔ کڑوا ہے پر سچ ہے، اس دنیا میں انسان بعد میں دیکھا جاتا ہے، اس کی حقیقت، اس کی حیثیت یعنی پیسہ سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے۔ اگر آپ میری اس ویڈیو سے ایگری کرتے ہیں تو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹ کرنا پیارا سا نہ بھولیے گا، اور مجھے بتانا کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔ اللہ حافظ۔